السلام علیکم دوست، آ ٹائم دیکھ لو تقریباً 4 بج چلے آ چلے ہیں سمندری ٹرالے اتوں لیا سکماد والی آ چڈن چلے تو اسی جناب والا راہ اتنا دکھاوا گے آن جان کا شکر ملا چلو ٹھیک ہے نال رلتے ملتے صحیح پھر چل بھی ٹور بھی منڈیا چل بھی چل راہ دکھاوا گے آن جان جی اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کر چلے نا ڈیزل چیک کرنے کن دن کا سفر تو میٹر بھی نوٹ کر لینا جو میٹر کن ہو گیا 384 تو ہے گا پھر باقی دیکھنے
ہاں جی یہ آ گیا جی اپنا گاؤں کا بورڈ آ گیا دربار شریف نال ہی ہے گا اگلے پاس دوسرے پنڈ اپنا گاؤں آ کے سامنے آ کے نظر آ گیا تقریباً پہنچ گئے ہیں تو لگ گیا تین گھنٹے کو دس پندرہ منٹ ہاں جی یہ پہنچ گئے جی اس پنڈ یہ بھائی عرفان والا ٹریکٹر کھڑا تو یہ کھڑا اپنا یہ نوزلہ تھلے سکیاں واشرا وہ کڑھائیاں میں بھائی عرفان کے کڑھا دے تک پریشر کا جڑا نا آواز چیک کر گیارہ ماڈل ہے بڑا سستا ماڈل کڑا دوستو آ گئے فیصلہ باد واپس تو ہمارا باہر نکل جائے یار رہے تو منڈا دوستو آج کا سفر اختتام پذیر ہو گیا اسی آ گئے ہیں جی چنوڑ واپس تو تھی ہر انجوائے کرو اور چینل میں لازم سبسکرائب کر دیے ہیں جی چنوڑ اوکے اللہ حافظ